إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما الحمد لله على كل حال وأعوذ بالله من حال أهل النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العالمین کی ذات گرامی کے لیے ان گنت لا تعداد بے شمار درود و سلام اس ہستی مقدس پر جن کا نام نامی اسم گرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے محترم حضرات آج کا موضوع انتہائی اہم ہے اس اعتبار سے کہ جب سے رب العالمین نے حضرت انسان کو پیدا فرمایا ہے اس وقت سے لے کر حق اور باطل کا معرکہ جاری و ساری ہے. اللہ رب العالمین نے انسان کو اس کی اصلیت یاد کراتے ہوئے دو قسمیں بیان کی ہیں. سورہ الانسان جس کو سورہ الدہر بھی کہا جاتا ہے مالک الملک نے 29 پارے میں ابتدا میں ہی اس بات کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. انسان تو ذرا غور کر
کہ تو کیا تھا؟ ایک وہ وقت تھا جب تیرا نام لینے والا کوئی نہیں تھا، تیرا علم نہیں تھا کسی کو، لم یکن شیئا مذکورا، انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج، ایک پانی کی ملی جلی بوند سے، قطرے سے تجھے ہم نے پیدا کیا. کیوں پیدا کیا؟ نبتلی، تیری آزمائش کے لیے، تجھے آزمانے کے لیے. پھر ہم نے دو بہت بڑی نعمتیں تجھے عطا کی، فجعلناہ سمیعا بصیرا، سننے والا، تجھے کان دیے، تجھے بصارت دی، آنکھیں دی. کیوں؟ آگے ذکر کیا، انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا. یاد رکھیے، کسی بھی چیز کو اختیار کرنے کے لیے جب دل اس کا فیصلہ کرتا ہے تو فیصلہ کرنے سے پہلے دو چیزیں انتہائی اہم ہیں. قرآن مجید میں بے شمار مقامات پر اللہ رب العالمین نے ان کا تذکرہ فرمایا. دل تک کسی بھی چیز کو پہنچانے کے لیے تیز ترین ذرائع اگر ہیں، ایک کان ہے اور ایک آنکھ ہے. پھر دل فیصلہ کرتا ہے، اس لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا انا ہدیناہ السبیل. دل سے فیصلہ کر کے جب ہم نے تجھے ایک راستہ دکھا دیا ہے، اب ہم دیکھنا چاہتے ہیں اما شاکرا و اما کفورا، تو رب کا شکر گزار بندہ بن کر زندگی بسر کرتا ہے یا شیطان کے پیچھے چل کر اللہ رب العالمین کا ناشکرا بن جاتا ہے. کیونکہ اس نے کہا تھا، جب اللہ رب العالمین نے اس کو جنت سے نکالا، اس کو مردود قرار دیا، تو اس نے کیا کہا تھا؟ سب سے پہلے انسان کے متعلق جو اس کا جملہ ہے اور بہت ہی اہم فکر کرنی چاہیے کہ ہم کس راستے پر چل رہے ہیں، کیا ہم رب کے بندے بن کر، اس کے شکر گزار شاکر بن کر زندگی بسر کر رہے ہیں، یا جو شیطان نے رب العالمین کے سامنے اس بات کا اعلان کیا تھا، فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. اس نے کہا تھا، اللہ تو نے مجھے جنت سے تو نکالا ہے، اب میں بھی زوردار الفاظ میں تاکید، لام بھی نون بھی، کہنے لگا فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي، جس وجہ سے، جس انسان کی وجہ سے اللہ تو نے مجھے جنت سے نکالا ہے، جس کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے تو نے مجھے مردود قرار دیا ہے، لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، میں ان کے سیدھے راستے پر، جو تیرا سیدھا راستہ ہے اس میں بیٹھوں گا، ان کے لیے کیا کروں گا؟ ان کو گمراہ کرنے کے لیے، آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، ہر طرف سے ان پر حملہ کرنے کی کوشش کروں گا. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، اکثر تیرے بندے نہ شکرے ہوں گے. ہم کثرت کا رونا روتے ہیں، کثرت نہیں میرے عزیز بھائیو، بے شک قلت ہو لیکن اس کے اندر رب العالمین کا شکر ہو تو یہ سب سے بڑی نعمت ہے. اگر کثرت کو لے کر رب کی ناشکری میں زندگی بسر ہو گئی تو پھر یاد رکھو اس سے بڑا نقصان اور کوئی نہیں ہے. اس لیے شکر، جس شروع سے اس نے کہا تھا میں ان کو شکر گزار بننے سے روکوں گا، اور رب العالمین نے کیا فرمایا تھا، ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، جو میرے بندے ہوں گے ان پر تیرا داغ نہیں چلے گا، ان پر تو اپنا تسلط قائم نہیں کر سکے گا. اس لیے میرے عزیز بھائیو، ہمیں سب سے پہلے اپنے آپ کو اس لحاظ سے ٹٹولنا ہے کہ ہم کس راستے پر چل رہے ہیں. آئیے
شکر کی طرف آتے ہیں سب سے پہلے شکر کے حوالے سے اس کے معنی اور مفہوم کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ شکر کی تعریف میں کئی ایک اقوال ہیں۔ احسان کرنے والے انسان کی تعریف کرنا یہ شکر کی تعریف ہے۔ کسی نے آپ پر نیکی کی، آپ نے اس کی تعریف کی، یہ بھی اس کا شکر ادا ہو گیا۔ اور یہ بھی کہا گیا کہ ان حقیقت الشکر الرضا بالیسیر، تھوڑے پر راضی ہو جانا یہ بھی شکر ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے فرس شکور اذا کفاہ لثمنہ العلف القلیل، کسی گھوڑے کو تھوڑا سا چارہ دیا جائے اور وہ اس پر ہی کفایت کر جائے تو اس کو کہتے ہیں فرس شکور، یہ شکر گزار گھوڑا ہے۔ اسی طرح منافی کہتے ہیں کہ شکر دو طرح کا ہوتا ہے، ایک زبان کے ساتھ کہ انسان نعمتیں دینے والے کی تعریف کرے کہ جس نے اس پر احسان کیا اس کی تعریف کرے، اور دوسرا اعضاء کے ساتھ شکر۔ اس کا مطلب یہ کہ جس نے نعمتیں عطا کی ہیں اس کے بدلے میں اس کی اطاعت و فرما برداری میں انسان زندگی بسر کرے۔ علامہ فیروز آبادی وہ فرماتے ہیں کہ شکر آدھا ایمان ہے، اور اس کی بنیاد پانچ اصولوں پر ہے، پانچ چیزوں اس کے اندر پائی جائیں۔ جو احسان کرنے والا ہے، جو نعمتیں عطا کرنے والا ہے، جو محسن ہے، اس کے لیے شکر گزاری میں انسان عاجزی اور انتصاری کو اپنائے، اور محسن کی انسان، احسان کرنے والے کی انسان ہر وقت تعریف میں لگ رہے۔ اور اسی طرح جو احسان کرنے والا ہے اس کی محبت اس کے دل میں ہونی چاہیے، جو احسان کرنے والا ہے اس کے احسانات کا انسان کو اعتراف کرنا چاہیے، اور پانچویں چیز ہے کہ احسان کرنے والے نعمتوں کو عطا کرنے والا جو ہے اس کی نعمتوں کو اس کی ناراضگی میں استعمال نہ کیا جائے۔ جب یہ پانچ چیزیں ہوگی تو پھر حقیقت میں اس نے شکر ادا کر دیا ہے۔ جب یہ چیز انسان سمجھ لیتا ہے اور وہ شکر کے معنی اور مفہوم کو جان لیتا ہے تو کتاب و سنت میں شکر کی بڑی اہمیت بیان کی گئی ہے، اس کے فوائد آخر میں۔ پہلے اس کی اہمیت تاکہ ہم یہ بات بھی جان لیں کہ اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا اس کو اہم قرار دے کر کتاب و سنت میں ذکر فرمایا ہے۔ میرے عزیز بھائیوں، انسان کو اللہ رب العالمین نے جو تاکیدی پہلا حکم دیا ہے اس پہ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ۔ انسان کو ہم نے اس بات کی وصیت کی کہ دیکھ، تیری ماں نے بڑی تکلیف کے ساتھ تجھے اٹھایا، تجھے جنم دیا، اور تجھے دو سال تک وہ دودھ پلاتی رہی، اب تیرا کام کیا ہے؟ انشکر لی، تم میرا شکر ادا کر۔ ولی والدی، آسمانوں میں سب سے پہلا میرا شکر اور زمین والوں میں سب سے پہلا اپنے ماں باپ کا شکر ادا کر، کیونکہ میرے انعامات کہ میں نے تجھے زندگی بخشی، تجھے صحت دی، تجھے دنیا میں ہر قسم کی نعمتوں سے نوازا، اور والدین نے تیری زندگی میں پرورش کرتے ہوئے تیرا ہر طرح سے خیال رکھا، تیرا سبب بنے، اس لیے تو سب سے پہلے اللہ رب العالمین کا یہ حکم ہے انشکر دی۔ دوسرا شکر کی اہمیت اس بات سے کہ اللہ رب العالمین نے شکر کو اور ایمان کو ایک ساتھ ذکر فرمایا ہے۔ ایمان اور شکر کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے۔ ایمان ہو، بندہ مومن ہو، اللہ رب العالمین کے عذاب سے بچ جاتا ہے۔ بندہ شاکر ہو، شکر گزار ہو، رب العالمین اس کو عذاب سے بچا لیتے ہیں۔ ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم، اللہ رب العالمین کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ تمہیں عذاب دے؟ کب؟ جب تم مومن بن کر ایمان کی حالت میں اس کا شکر ادا کرتے زندگی بسر کرو گے، رب العالمین تمہیں عذاب نہیں دے گا۔ اسی طرح شکر کی اہمیت
کہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن بندے سے اس بات کا سوال کریں گے. یقول اللہ عز وجل یوم القیامہ یا ابن آدم حملتک علی الخیل والابل وزوجتک النساء وجعلتک تربع وترأس فأین شکر ذلك. ہم ذرا غور کریں اپنی زندگی میں, بچے تھے, جوان ہوئے, اللہ رب العالمین نے ہمارے جسم کے اندر بھی بہت ساری ہمیں نعمتیں عطا کی اور جسم سے ہٹ کر بھی بہت ساری نعمتیں. خاص کیا رب العالمین نے جن چیزوں کا ذکر کیا ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے میرے بندے میں نے تجھے سواریاں دی گھوڑے اور اونٹ. آج کل جدید گاڑیاں, بہترین آرام دہ سواریاں. اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں حملتک علی الخیر والابن. اور دوسری چیز, جب انسان بلوغت کو پہنچتا ہے, جوان ہوتا ہے, تو اس کو اپنی ہم جنس عورت کی خواہش ہوتی ہے. زین للناس حب الشہوات من النساء, انسان کی فطرت میں. رب العالمین فرماتے ہیں تیری خواہش کو پورا کرنے کے لیے وزوجتک النساء, تجھے عورت مہیا کی, تو نے شادی کی, اور پھر جب تو اور تھوڑا سا بڑا ہوا پھر ہم نے تجھے ایک قبیلے کا سردار اور رئیس اور چودھری بنا دیا, تو عیش و عشرت کی, چتراہٹ کی زندگی بسر کرنے لگ گیا. فَأَيْنَ شُكْرُ ذَلِكَ, ان ساری نعمتوں کا تو نے میرے لیے شکر کیا کیا تھا دنیا میں, ذرا وہ تو دکھا مجھے. قیامت کے دن رب العالمین یہ پوچھیں گے. اور اسی لیے اللہ رب العالمین نے ہر مومن اور مسلمان کو شکر کرنے کا حکم دیا ہے اور ناشکری کرنے سے منع کر دیا. مالک الملک فرماتے ہیں فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ وَشْكُرُونِ وَلَا تَكْفُرُونَ, مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد رکھوں گا, وَشْكُرُونِ میرا شکر ادا کرو میری ناشکری نہ کرنا. میرے عزیز بھائیو, شکر انسان کیسے کر سکتا ہے جب اللہ رب العالمین نے, اور بھی بہت سارے قرآن مجید کے دلائل آیات بھی ہیں, احادیث بھی جن میں شکر کی اہمیت کو بیان کیا گیا, بلکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ سب کچھ میں نے دیا ہی تمہیں اس لیے ہے لعلکم تشکرون. ایک نہیں دو نہیں دسیوں آیات کے اندر رب العالمین بندے سے, مسلمان سے یہ مخاطب کر کے میں نے تمہیں پیدا کیا, اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار لعلکم تشکرون. ہم نے یہ سب کچھ اس لیے تمہیں عطا کیا, علم عطا کیا, سواریاں عطا کی, حکمت و دنائی عطا کی. کس لیے عطا کی؟ اس لیے کہ تاکہ تم میرا شکر ادا کرو. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ, ہم نے لقمان حکیم کو حکمت اور دنائی عطا کی, اس لیے کہ نشکر لِلَّهِ, اللہ کا شکر ادا کرو. کرو گے وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ, جو شکر کرے گا اللہ تعالیٰ کا تو وہ اپنے لیے ہی کرے گا. وَمَنْ كَفَرَ, اور جس نے ناشکری کی اللہ رب العالمین کو اس نے کچھ نہیں بگاڑا, کیونکہ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ, اللہ رب العالمین کو بے پرواہ ہے, غنی ہے, اس کی تو تعریف وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا. رب العالمین کی تعریف, اس کا شکر تو کائنات کی ہر چیز ادا کرتی ہے. اگر انسان تو نہ بھی کرے گا تو رب العالمین کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اس لیے شکر کیسے کریں تاکہ حق ادا ہو جائے. اللہ اکبر. میرے عزیز بھائیو, مالک الملک نے ساری باتیں ہمیں سمجھا دی ہیں, صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم قرآن مجید کا مطالعہ کریں. آپ ہمارے اکثر دروس میں, خطبات جمعہ میں, پروگرامز میں ایک ہی دعوت لے کر جاتے ہیں کہ میرے بھائیو قرآن مجید کا مطالعہ, اس کو ترجمے کے ساتھ, تفسیر کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کیجئے. یار کوئی لیٹر, کوئی خط ہمیں کسی اور زبان میں آ جائے نا, جو ہماری نہ ہو, ہم اس کو سمجھ نہ پا رہے ہوں, تو ہم بھاگتے ہیں اس آدمی کی طرف جو اس کو جاننے والا ہو. کس لیے؟ تاکہ پتہ چلے کہ یہ جو ہمارے محبوب نے, ہمارے دوست نے, ہمارے عزیز نے یہ لیٹر لکھ کر بھیجا ہے,
इसके अंदर क्या लिखा हुआ है? रब्बुल आलमीन हमसे, हमारे दोस्तों से, हमारे अजीज अकारब से, हत्ता कि हमारी जान से भी ज्यादा मोहब्बत करता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे ज्यादा प्यार करता है। वो नहीं चाहता मेरे ये बंदे जहन्नम के अंदर जाएं, लेकिन उसका पैगाम हम समझने के लिए तैयार हैं। हम सारी सारी रात ड्रामे देखते हुए, फिल्में देखते हुए, गप्पे लगाते हुए, सोशल मीडिया पे चैटिंग करते हुए गुजर जाती है, हम उकताते नहीं। लेकिन अगर हमें आधा घंटा, पौन घंटा किसी तर्जमा क्लास में, तफसीर की क्लास में बैठना पड़ जाए तो बड़ी मुश्किल हो जाती है। अल्लाह अकबर। शुक्र कैसे करना है? सबसे पहली बात, इबादत कीजिए। अगर रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करने का हक अदा करना चाहते हैं तो मेरे अजीज भाइयों, अपने आप को इबादत के लिए वक्त कर लीजिए। مالك الملك فرمتے ہیں یا ایوہ الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون۔ ایمان والو، اللہ رب العالمین نے جو تمہیں پاکیزہ رزق عطا فرمائے ہیں اس کو کھاؤ۔ واشکروا للہ، اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرو۔ کس طرح؟ ان کنتم ایاہ تعبدون۔ دوسرے مقام پر اللہ رب العالمین فرماتے ہیں فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا، حلال اور پاکیزہ کھاؤ۔ وَاشْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ ان کنتم ایاہ تَعْبُدُونَ، اللہ تعالیٰ کی نعمت ایک نہیں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ، ایک نعمت عموماً اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے۔ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو، میں کہتا ہوں نعمتیں تو بڑی دور کی بات ہے، ایک نعمت کو اگر انسان شمار کرنا چاہے تو نہیں کر سکتا۔ وَاشْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ، اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرنے کے لیے اللہ کی عبادت کرو۔ اللہ رب العالمین نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ وَكُن مِنَ الشَّاكِرِينَ۔ اے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ رب العالمین کا شکر کرنے کے لیے، شکر ادا کرنے کے لیے اس کی ہمیشہ عبادت کی۔ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حتی یأتیک الیقین، موت تک، یعنی کہ ایک دن، دو دن، سال میں ایک رات کو، سال میں ایک دن کو عبادت کر دی تو بس کافی نہیں۔ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حتی یأتیک الیقین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین یہ حکم فرما رہے ہیں کہ اگر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہتے ہو تو اللہ کی عبادت کیجئے۔ دوسری چیز، یہ عملی شکر ہے۔ انسان نماز پڑھے، روزہ رکھے، حج کرے، صدقہ خیرات کرے انسان۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے داؤد علیہ السلام کا ذکر خیر کرتے ہوئے فرمایا اعملوا آل داؤد شکرا وقلیل من عبادی الشکور۔ اے آل داؤد، عمل کرو۔ کس لیے؟ شکرا، اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرنے کے لیے عمل کرو۔ دن رات عمل کرو، نیک عمل۔ من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون۔ ایمان کی حالت میں جب تم نیک عمل کرو گے تمہیں پاکیزہ زندگی ملے گی، کیونکہ تم نے نیک عمل کر کے اللہ رب العالمین کا شکر ادا کیا ہے، تو مالک الملک پھر اس کے بدلے میں تمہیں پاکیزہ زندگی عطا فرمائیں گے۔ اسی طرح انسان اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرے، زبانی شکر، زبانی، زبان کے ساتھ جو شکر ہے ان میں سب سے پہلی چیز صبح و شام کے اذکار آتے ہیں۔ میرے عزیز بھائیو، بہت ساری مصیبتیں ہمارے گھروں میں داخل ہو چکی ہیں۔ ہم اگر غور کریں تو میں یہ سمجھتا ہوں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیمات دی تھیں صبح و شام کے اذکار کی، ہم اس سے دور ہوتے چلے گئے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ گھروں کی لڑائیاں، جھگڑے، نقصانات اور کئی طرح کی مصیبتیں وہ آنا شروع ہو گئیں۔ اگر ہم صبح سے لے کر جب ہماری آنکھ کھلتی ہے اس وقت سے لے کر رات بستر پر لیٹنے تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر غور کریں،
تو ہمیں ایک ایک عمل پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کی تعلیم دی ہے. کیسے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ صبح اٹھے تو یہ دعا پڑھے، الحمد للہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. ذرا غور کیجئے کہ ان کے الفاظ، ان کے اندر اللہ رب العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، الحمد للہ الذی احیانا بعدما اماتنا، شکر ہے اس مالک کا، ساری تعریف اس اللہ کی ہے جس نے ہمیں مارنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا، یعنی ہمیں دوبارہ زندگی ملی ہے جس پر ہم کیا کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کا. اور دوسری حدیث میں دعا میں تو اور بھی زیادہ، الحمد للہ الذی عافانی فی جسدی ورد علی روحی واذن لی بذکرہ، ساری تعریفیں تو اللہ کی ہیں جس نے مجھے صحت مند تندرست صبح اس نے مجھے عطا کی ہے اور میری روح کو واپس لٹایا ہے اور مجھے اپنے ذکر کی توفیق دی ہے، اجازت دی ہے کہ میں اس کا ذکر کروں، اس کا شکر ادا کروں. اسی طرح انسان اس کے بعد جاتا ہے باتھ روم میں، دعا پڑھتا ہے داخل ہونے کی، جب نکلتا ہے عموماً دعا غفران کام پڑھتے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بھی دعا سکھائی ہے، الحمد للہ الذی اذهب عنی الاذی وعافانی واذاقنی لذته. تو ساری تعریفیں تو صلاح کی ہیں جس نے مجھے عافیت دی اور جس نے میری اس تکلیف کو دور کیا اور جو کچھ میں نے کھایا تھا اس کا ٹیسٹ اور لذت اس نے مجھے عطا کی. یہ اللہ رب العالمین کی تعریف کی جا رہی ہے. انسان لباس بدل کپڑے پہنتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا پڑھے انسان، الحمد للہ الذی کسانی هذا الثوب ورزقنی من غیر حول منی ولا قوه غفر له ما تقدم من ذنبه. جب اللہ رب العالمین کے کپڑے پہن کر شکر ادا کرتا ہے اس طرح دعا پڑھ کے، اللہ پچھلے گناہ معاف کر دیتے ہیں. پھر انسان ناشتہ کرتا ہے، کھاتا ہے، کھانے کے بعد پھر دعا پڑھتا ہے، الحمد للہ الذی اطعمنی هذا ورزقنی من غیر حول منی ولا قوه. یہ ساری تعریفیں تو صلاح کی ہیں کہ جس اللہ نے مجھے کھلایا وسقانی پلایا اور مجھے بغیر میری محنت اور مشقت کے عطا کیے. ساری دعائیں. اور پھر چلتے چلتے آخری بات اس حوالے سے کہ رات کو انسان بستر پر لیٹتا ہے، عموماً یہ ایک ہی دعا پڑھتے ہیں، اللہم بسمک اموت واحیا، آیت الکرسی کی تلاوت، آخری تینوں سورتیں، سورہ بقرہ کی آخری دعا آیتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس دعا کو بھی پڑھنا چاہیے تاکہ رب العالمین کا شکر ادا ہو جائے. وہ دعا کیا ہے؟ الحمد للہ الذی اطعمنی وسقانی وکفانی وآوانی فکم ممن لا کافی له ولا موفی له. ساری تعریفیں، سارا شکر اس اللہ کا ہے جس اللہ نے مجھے کھلایا پلایا اور میری ساری ضرورتوں کو پورا کیا، مجھے سونے کی جگہ دی اس نے. ذرا غور کیجیے کتنے لوگ ہیں جو کھلے آسمان تلے سوئے ہوئے ہیں، ان کے لیے چھت نہیں ہے، ان کے لیے سونے کے لیے بیڈ نہیں ہے، ان کے لیے نرم اور گرم بستر نہیں ہے، وہ ان ٹھنڈی راتوں میں، ٹھنڈی ہوئی راتوں میں، وہ کاہے سردی میں اپنی رات گزار رہے ہیں. ذرا غور کیجیے اللہ کا شکر ادا کیجیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ صبح کے ٹائم شام کے ٹائم ان الفاظ کے ساتھ یہ دعا پڑھ لیتا ہے اس نے ساری اللہ کی نعمتوں کا صبح کے ٹائم بھی شکر ادا کر دیا، رات کو بھی شکر ادا کر دیا. وہ دعا کیا ہے؟ اللهم ما اصبح بي من نعمه او باحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. صبح کے ٹائم پڑھے تو ما اصبح بي، یا اللہ میرے ساتھ، مجھ پر یا باقی مخلوق پر جتنی بھی نعمتیں ہیں وہ ساری کی ساری تیری طرف سے، تیرا کوئی شریک نہیں، فلک الحمد ولک الشکر، ساری تعریفیں تیری ہیں اور شکر بھی تیرے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو انسان ایک مرتبہ یہ پڑھ لیتا ہے گویا اس نے اللہ رب العالمین کی ساری نعمتوں کا شکر ادا کر دیا. جو رات کو پڑھے اللہم ما امسا بی من نعمت، اس طرح امسا اصبح کی جگہ پہ امسا کا ذکر کرے، اس نے ساری نعمتوں کا شکر ادا کر دیا. اللہ اکبر. اسی طرح میرے عزیز بھائیوں، شکر ادا ہوتا ہے اپنے سے نیچے والے کی طرف دیکھنا، اس سے شکر ادا ہوتا ہے دنیاوی اعتبار سے،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انظروا الی من ہو اسفل منکم ولا تنظروا الی من ہو فوقکم فہو اجدر ان لا تزدروا نعمت اللہ علیکم. دنیا کے اعتبار سے اپنے سے کم تر کی طرف دیکھو, اپنے سے اوپر والے کی طرف نہ دیکھو. کیوں؟ اس لیے کہ جب تم اپنے سے نیچے والے کی طرف دیکھو گے تو پھر کیا ہوگا؟ فَهُوَ أَجْدَرُ أَلَّا تَزْدَرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, اللہ نے جو تمہیں نعمتیں دی ہیں کم از کم تم ان کی نہ شکری نہیں کرو گے, تم اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرو گے. جب تم اپنے سے کم کی طرف دیکھو گے, مثال کے طور پر ایک آدمی ہے اس کے پاس گاڑی ہے لیکن وہ گاڑی تھوڑی پرانا ماڈل ہے, وہ آرام سے صبح اٹھا اسٹارٹ کیا اپنی جاب پہ جا رہا ہے, لیکن اس نے دیکھا کہ اس کے ساتھ ہی اسی علاقے میں ایک رہنے والا اسی جگہ پہ جاب کرنے کے لیے جانے والا وہ روڈ پہ کھڑا ہے بس کا انتظار کر رہا ہے, سردی بھی لگ رہی ہے, یہ آرام سے ہیٹر لگا کے اپنی گاڑی میں جا رہا ہے. جب یہ اپنے سے اوپر کی طرف دیکھے گا اس کے پاس تو بڑی گاڑی ہے تو یہ پھر نشکرا بن جائے گا, لیکن جب وہ اس کی طرف دیکھے گا جو روڈ پہ کھڑا ہے تو کہے گا الحمدللہ یا اللہ تیرا شکر ہے میرے پاس اپنی تو ہے, مجھے انتظار تو نہیں کرنا پڑا. اللہ اکبر. اگر ہم گزشتہ حالات کا جائزہ لیں پہلے لوگوں کا اور موجودہ لوگوں کا, یقین جانیے کہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, اور ہم ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں تو حق ادا نہ ہو. میں البدایہ و النہایہ کے حوالے سے پڑھ رہا تھا, سن 281 ہجری کا ایک واقعہ نقل کیا حضرت ابن کثیر رحمتہ اللہ علیہ نے. کہتے ہیں کہ لوگوں کی حالت اس قدر دگرگوں ہو گئی, حتی اکل بعضهم بعضا, بعض نے بعض کو کھانا شروع کر دیا. اور لکھتے ہیں فکان الرجل یاکل ابنه و ابنته, آپ تصور کر سکتے ہیں یہ اگلے الفاظ, دل کو تھام کر. کہتے ہیں کہ لوگوں کی اس قدر حالت ہو گئی کہ ایک آدمی اپنے بیٹے کا گوشت کھانے پہ مجبور ہو گیا, اپنی بیٹی کا گوشت کھانے پہ مجبور ہو گیا. 281 ہجری کا یہ واقعہ. اسی طرح ذکر کرتے ہیں 449 ہجری میں اکل الناس الجیف والنتن من قلت الطعام, لوگوں نے مردار کھائے, بدبودار چیزیں کھائیں. کس وجہ سے؟ کہ ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا. ہمیں تین ٹائم اللہ رب العالمین کا تازہ اناج وہ ملتا ہے, رب العالمین ہمیں عطا فرماتے ہیں کھانے کے لیے, ہم پھر بھی اس کے ہم کہتے ہیں کچھ بھی نہیں, مر گئے, ہمارے پاس کچھ بھی نہیں. یار کچھ تو کیا کرے. کان الفقراء یشبون الکلاب وینبشون الموتى ویأکلونہم. اللہ اکبر, کیسا وہ دور تھا. آج ہم کیا کر رہے ہیں میرے عزیز بھائیو؟ ہماری سوچ کا لیول غلط ہو گیا ہے. اگر ہم رب العالمین کی نعمتوں پر پازیٹو مثبت سوچنا شروع کر دیں, یقین جانیے ہم کبھی اس بات کا رونا تو نہ ہوئے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, ہمارے پاس کچھ نہیں. ہم کیوں کہ کہہ رہے ہیں ہم دکھی ہیں؟ اس لیے کہ ہم دوسروں کی خوشی کو دیکھ کر ہم سے زیادہ وہ خوش ہے, اس کے پاس ہم سے زیادہ نہیں تھے, اس لیے ہم کہتے ہیں ہم دکھی. کبھی آپ غور کریں نا اس بات پہ کہ آپ جو چاہتے ہیں وہ کھاتے ہیں. آپ اگر اپنے جسم پہ غور کرنا شروع کر دیں, آپ کبھی یہ نہ کہیں کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے, آپ کوئی چیز بھی دکھ والی نظر نہ آئے. آپ ذرا غور کریں, جو چاہتے ہیں کھاتے ہیں. کیا مطلب ہے؟ آپ کا سسٹم نظام میدے کا وہ ٹھیک ہے, آپ جیسا چاہتے ہیں پہنتے ہیں, ہر چیز پہن لیتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پورے جسم کے اعضاء بالکل درست ہیں. آپ کے پاس لوگ محبت کرنے والے, بہن بھائی, رشتے دار, دوست احباب, ماں باپ وہ موجود ہیں, وہ بھی تھے جو ان کا کوئی بھی نہیں. کبھی غور کیا آپ نے؟ آپ کے پاس اتنی نعمتیں ہیں, صرف سوچ کے لیول غلط ہو گیا. جس طرح ایک آدمی ریٹائر ہوا تو ایک دن اپنے میز پر بیٹھ کر نہ کاغذ پہ لکھتا ہے اس سال میری نوکری ختم ہو گئی, جاب میری چھوٹ گئی. پھر اس نے کہا میرے پتے کا اپنے بڑا یہ سال بڑا ہی برا گزرا, میرے پتے کا آپریشن ہو گیا, میرے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, اور اس کی کار ساری کی ساری تباہ ہو گئی.
ये उसने कागज पर लिखा कि ये साल बड़ा ही बुरा गुजरा है। थोड़ी देर के बाद उसकी बीवी उस कमरे में जाती है, वो जाकर नीचे देखती है उसका माइंड चेंज करें, कहने लगी आप अल्लाह का शुक्र अदा करें कि बाइज्जत आपने नौकरी की, उन्होंने आपको बाइज्जत तरीके से फारग किया, बेहतरीन दावते करके। कौन सा नुकसान हुआ आपका? आप कई सालों से तकलीफ में मुबतला थे, अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने आपको उस तकलीफ से निजात दी है, आप ठीक हो गए हैं, आपकी तकलीफ खत्म हो गई है। बेटे की कार, आप अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने बेटे को जिंदगी दी है, कार तो और मिल जाएगी। यानी सोच का लेवल जब मुस्बत होता है तो फिर याद रखो कभी भी नशुक्री नहीं आती। इसी तरह शुक्र अदा करने का एक तरीका यह है कि इंसान मुसीबत ज़दा को देखकर शुक्र अदा करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिम्मा इब्तलाक बिही वफ़द्दलनी अला कसीरिन मिम्मन ख़लक तफ़दीला, कि हमें किसी भी तकलीफ वाले आदमी को देखकर उस पर हंसी नहीं करनी चाहिए, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने मुझे इस मुसीबत से बचा कर रखा है। सलफ सालिहीन का अपनी औलाद की तरबियत करते हुए कितने अच्छा था, कई वाकयात सहाबा के, ताबईन के, तबा ताबईन के, लेकिन सिर्फ एक वाकया, इब्ने दमिश्की रहिमहुल्लाह अपने बेटे को वसीयत करते हुए समझाते हुए कहते हैं, या बुनी इज़ा मुअब्बिका यौमन व लैला फसलिम फीहिमा, बेटा जब एक दिन तेरा गुजरे और उस रात और दिन के अंदर कौन कौन सी चीज तेरे पास सलामत हो, दीन का व जिस्म का व माल का व अयाल, तेरा दीन, तेरा जिस्म, तेरा माल और तेरा अयाल, तेरी फैमिली अगर सही सलामत है, फअक्सिर शुक्र लिल्लाहि तआला, अल्लाह का ज्यादा शुक्र अदा कर। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, من اصبح امنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فكانما حيز له الدنيا بحذافيرها, जो आदमी सुबह उठता है अमन में तंदुरुस्त, एक दिन का उसके पास खाना होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दुनिया का अमीर तरीन इंसान है, जो है कि सारी दुनिया इसके पास जमा हो चुकी है। याद रखो मेरे अजीज भाइयों, अगर इंसान नशुक्री करेगा तो रब्बुल आलमीन की पकड़ बड़ी सख्त है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि इंसान, वो इंसान, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो इंसान अल्लाह का शुक्र नहीं अदा कर सकता जो लोगों का शुक्र ना अदा करे। ला यशकुरुल्लाह मन ला यशकुरुन्नास, जो बंदों का शुक्र नहीं करता वो अल्लाह का शुक्र भी अदा नहीं कर सकता, ये भी उसको एक सजा है। इसलिए जब आपके साथ कोई एहसान करे तो उसका शुक्र अदा किया करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को खासकर मुखातिब करके फरमाया, ऐ औरतों की जमात, तसद्दकना फइन्नी रअयतुकुन्ना अक्सर अहलिन्नार, तुम सदका किया करो क्योंकि तुम्हें मैंने अक्सर जहन्नम में देखा है। एक औरत ने पूछा, या रसूलल्लाह क्या वजह है, क्यों? तो आपने फरमाया कि तुम लानत बहुत ज्यादा करती हो और खामदों की नाशुक्री बहुत ज्यादा करती हो। खामद इंसान है, इंसान की नाशुक्री करने पर एक औरत जहन्नम में जा रही है तो रब्बुल आलमीन की नशुक्री करने से इंसान को क्या मिलेगा, जरा गौर कीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन आदमियों का वाकया बयान फरमाया, बड़ी मशहूर हदीस है, कई बार आप सुन चुके हैं। एक कोड़ी, कोड़ की बीमारी वाला, एक गंजा और एक अंधा। इन तीनों आदमियों की अल्लाह ताला ने आजमाइश की। कोड़ की बीमारी वाले को जाकर उसने फरिश्ते ने हाथ फेरा और वो तंदुरुस्त हुआ, उसको एक ऊँटनी दी। गंजे को हाथ फेरा, उसके बाल आ गए और उसको एक गाय दी। फिर अंधे के पास गया, उसको हाथ फेरा, उसकी आंखें ठीक हुई, उसको एक बकरी दी। फिर कुछ हफ्ते के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, जवाब इनके पास, जब जाकर उसने उसका कोड़ उसी तरह गया बीमार की हालत में, मुझे दे दो। कहते लगा, बड़े अफरा जाते, नहीं दे सकता। उसने कहा, तुम जाग कर तुम भी पहले कोड़ की बीमारी में, कहते नहीं नहीं मैं तो बिल्कुल तंदुरुस्त था। उन्होंने कहा, अच्छा तू उसी तरह ही हो जा, उसी तरह ही। क्या हुआ, नेमत जाया हो गई, बदवा दी। वो जितना मालो दौलत था, ऊंटों का रेवड़ को, सारा का सारा खत्म हो गया। फिर वो बीमार हो, गंजे के पास गया, उसकी सारी गाय तबाह हो गई, उसने भी इनकार किया।
اندھے کے پاس گیا, اس نے کہا بھائی ایک بکری نہیں ساری دے دو, یہ اللہ رب العالمین نے مجھے عطا کی, شکر کیا وہ نعمتیں باقی. شکر نہ شکری سے انسان کی نعمتیں ضائع ہو جاتی ہیں, اور نہ شکری کی وجہ سے اللہ رب العالمین نعمتوں کو چھین دیتا ہے. سورہ نحل کے اندر, سورہ سبا کے اندر اللہ رب العالمین نے واقعات ذکر کیا قوم سبا کا, بستی والوں کا, جب انہوں نے شکری کی تو اللہ رب العالمین نے ان کی ان نعمتوں کو چھین کر ان کے لیے عذاب مسلط کر دیا. فأذاقهم الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. اسی طرح جو بندہ نہ شکرا ہوتا ہے اللہ رب العالمین اس سے راضی نہیں ہوتے. ولا يرضى لعباده الكفر, اللہ رب العالمین نہ شکری کو اپنے بندوں سے پسند نہیں کرتے, راضی نہیں ہوتے. شکر کرنے کے فائدے کہ سب سے پہلے اللہ خوش ہوتے, ان تشکروا يرضه لكم, اگر تم شکر کرو تو اللہ رب العالمین راضی ہوتے ہیں. نعمت انسان کی حفاظت ہوتی ہے, جس کا اندھا اس نے اللہ کا شکر ادا کیا اس کا ریوڑ اس کی بنائی وہ بالکل اسی طرح رہی وہ باقی رہی, اور اسی طرح انسان عذاب سے محفوظ ہو جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا ما يفعل الله بعذابكم ان شکرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما, اللہ رب العالمین تمہیں عذاب نہیں دیتا جب انسان شکر ادا کرتا ہے. اسی طرح قوم لوط کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالی نے فرمایا نجیناهم بسحر نعمت من عندنا كذلك نجزي من شکر, جو شکر ادا کرتا ہے ہم ان کو اسی طرح ہی نعمت یعنی ان کو عذاب سے محفوظ کر دیتے ہیں. اور اسی طرح انسان کی روزی میں بھی برکت ہوتی ہے, لئن شکرتم لأزیدنکم, جس کا آج ہم سارے رونا روتے ہیں, برکت نہیں برکت نہیں, روٹی روزی نہیں, کیوں؟ اس لیے کہ ہم اللہ کے ناشکرے بن گئے. جب ہم اللہ کے ناشکرے بنے تو اللہ رب العالمین نے اپنی نعمتوں کو یا تو چھین دیا یا ان نعمتوں سے برکت کھینچ لی. اس لیے کہ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. میرے عزیز بھائیو آخری بات, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ اللہ رب العالمین کا شکر گزار بندہ بن کر زندگی بسر کرتا ہے, خوشحالی میں تنگ دستی میں ہر حال میں اللہ رب العالمین کی تعریف کرتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین اس کا ایک گھر جنت میں بنا دیتے ہیں. اس لیے مومن بن جائے گا. کیوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کا معاملہ عجیب ہے, مومن کا معاملہ عجیب ہے. کس طرح عجیب ہے؟ کہ ان امرہ کلہ خیر, اس کا ہر معاملہ ہی وہ خیر ہی خیر ہے. ان اصابتہ سراء, اگر اس کو آسودگی ہو خوشحالی ہو شکر تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. وان اصابتہ ضراء, اگر تکلیف ہے تو صبر, فہو فکان خیر اللہ, وہ بھی اس کے لیے بہتر ہے وہ صبر کرتا ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آپ کی دعائیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین سے یہ دعا کیا کرتے تھے رب اجعلنی لک شکارا لک ذکارا لک وہابا, اللہ مجھے بہت زیادہ اپنا شکر گزار بندہ بنا دے, شکر کرنے والا, بہت زیادہ اپنا ذکر کرنے والا بنا دے, بہت زیادہ اپنے سے ڈرنے والا بنا دے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے, اور آپ نے اپنے صحابہ کی تربیت بھی اسی انداز میں کی. ایک دن معاذ رضی اللہ عنہ کو فرمانے لگے واللہ انی لا احبک, معاذ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں, میں تجھ سے محبت کرتا ہوں, اور ساتھ ہی آپ نے فرمایا معاذ اوصیک یا معاذ لا تدعن فی دبر کل صلاۃ تقول اللہم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. اے معاذ ہر نماز کے بعد یہ دعا ضرور پڑھا کرو, اے اللہ مجھے توفیق عطا, میری مدد فرما کہ میں تیرا ذکر کروں, تیرا شکر کروں اور تیری اچھی عبادت کر سکوں. اللہ رب العالمین ہمیں اپنا شکر گزار بندہ بن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور دیگر انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام نے جس طرح اللہ رب العالمین کا شکر ادا کر کے اپنی زندگی بسر کی, اس طرح ہمیں بھی اللہ تعالیٰ زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. اللہ اکبر اللہ اکبر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام, اسلامک ٹی وی اس چینل کو ابھی تک جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, اور ہر دن کی اپڈیٹ کے لیے اس کے ساتھ ہی
एक बेल एक घंटी का निशान आएगा, उसे आप जरूर प्रेस करें और उसे दबाकर आप हमारे साथ ताउन फरमाएं। जज़ाकअल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह के दीन की दावत और लोगों तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो को जरूर लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करें। आपके इस चैनल को और बेहतर बनाने के लिए आपका साथ जरूरी है।